sallallahu alayka ya rasulullah sallallahu alayka ya habibullah allah sallallahu alayka ya والوں نے بڑے عرصے کے بعد اس طرح کی ایک محفل مجھے دیکھنے کا موقع مل رہا ہے کہ جو فوارہ چوک پر سجی ہے کچھ عرصے قبل یا ہو سکتا ہے بیچ میں بھی درمیان میں بھی سجی ہو میں نہ ہوں یہاں پہ یا میری حاضری نہ لکھی ہو بہرحال یہ کہ ماشاءاللہ جو بھی ہے بڑی محبت اور خلوص جھلک رہا ہے یہاں رونقوں سے ماشاءاللہ بلڈنگیں بھی سجائی ہیں اور سارا سما جو ہے وہ جگمگ جگمگ کر دیا اعلی حضرت کے اس کی خوشی بھی ہے ماشاء اللہ اور میرا شریف پہ مہینے کی آمد آمد بھی ہے الحمدللہ تو ابھی میں آیا تو ہمارے بھائی اعلی حضرت کی منقبت پڑھ رہے تھے میرا بھی دل چاہا کہ میں شروع امام اہل سنت کی منقبت ہی سے کر سکوں شرن کوئی حرج نہیں ہے کوئی سوچتا ہے نا کہ بھائی یہ کیا پہلے منقبت پڑھ لی شرن اس میں کوئی مسئلہ نہیں ہے اللہ کی تعریف سرکار کی نعت میں بھی ہے اللہ کی تعریف سرکار کے جو خاص منگتے ہیں ان کی تعریف میں بھی پوشیدہ ہے تو یہ حمد بھی ہے نعت بھی ہے سرکار کی اور سرکار کے غلاموں کی منقبت بھی ہے تو میں امام اہل سنت ہی کی منقبت سے ابتدا کر رہا ہوں ایک بار پھر تم بات لیجیے اللہ عنہ سے جانا سیدنا و نبینا مولانا محمد مبارک وسلم صلی اللہ علیہ ادھر آؤ دیوانوں ہے جلسہ اعلی حضرت کا ادھر آؤ دیوانوں ہے جلسہ اعلی حضرت کا ادھر آؤ دیوانوں تو یہ سسٹم سارے نہیں ہوتے لائف چلانے وغیرہ کے سوشل میڈیا کا دور نہیں تھا تو اس وقت ایک اعلان کرنے والا اعلان کرتا تھا اناؤنسر کہ جلدی آ جائے محفل شروع ہو گئی ہے جو جو میری آواز کو سن رہے ہیں یاد ہے آپ کو تو میں یہی بات آپ کو طرز میں سنا رہا ہوں ادھر آؤ دیوانوں ہے جلسہ اعلی حضرت کا ادھر آؤ دیوانوں ہے جلسہ اعلی حضرت کا سنانے آ گیا ہوں میں ترانہ حضرت کا سنانے آ تیرا کون ہے
جلد مدینہ پاک جانا نصیب ہو گیا. من قبل سے میں نے ابتدا کی اور وجہ بھی بتائی. ایک اور مزید نعت شریف میں اپنی جانب سے پیش کرتا ہوں اور پھر اپنی جگہ لیتا ہوں تاکہ سلسلہ جو انہوں نے ماشاءاللہ پتہ نہیں کتنے نام لکھے ہیں, اور بڑی بات ہے کہ اگر 12 بجے تک یہ سارے پورے ہو جائیں تو بہرحال سب نے اپنا اپنا سلسلہ پیش کرنا ہے, تو میں بھی مختصر ایک اور نعت شریف پیش کر کے اپنی جگہ لیتا ہوں. آپ ہی قادری بھائی بھی دوران کلام تشریف لائے. یہ نعت شریف جو میں پیش کرنے جا رہا ہوں اللہ پاک کی حمد بھی ہے, سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی نعت بھی ہے, اور بزرگوں کے مناقب بھی اس میں شامل ہیں, اللہ کا ذکر بھی ہے اور اللہ کی بارگاہ میں دعا بھی ہے. پورا مجموعہ اس کا نام پڑھتے ہیں. تیرے صدقے میں آقا سارے جہاں دین بنا دے سارا دین دینا
Gustav, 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 Gust
نعرہ لگانے سے ہاتھ بلند کرنے سے واجب نہیں ہے فرض نہیں ہے لیکن یکجہتی محبت جوش عقیدت یہ اظہار تو بھائی سینسر سبب ہے یہ تو مانتے ہیں نعرہ رسالت نعرہ رسالت اللہ آپ کے ہاتھوں کو سلام کر کے ایک بار پھر نعرہ رسالت اللہ آپ کے نصیبوں کو بلند کر دے ایک بار پھر نعرہ رسالت سائڈوں پہ کھڑے ہوئے ہیں میرے خیال میں شاید انتظامیہ ہے اس کے علاوہ بھی اگر کوئی لوگ ہیں انتظامیہ بھی کوشش کریں کہ فاصلے سے کھڑے ہو تاکہ ایک جم گھٹا محسوس نہ ہو اور جو اس کے علاوہ اضافی دوست ہیں وہ تشریف لے آئے ماشاءاللہ دیکھیں ابھی شروع کیا تھا تو چند لوگ بیٹھے تھے آخر تک ماشاءاللہ جہاں تک انہوں نے دریا بچھائی ہے تقریباً جو ہے وہ سلسلہ مکمل ہو رہا ہے اور آگے بھی لوگ آیا ہی چاہتے ہیں ماشاءاللہ تو انشاءاللہ امید ہے کہ بھرپور عوام دیکھنے کو ملے گی انشاءاللہ ہمارے شاہ صاحب جب تشریف لائیں گے انہیں لگے کہ یہ گارڈن والے بڑی حقیقت کے ساتھ بڑے جوش کے ساتھ محفل کو انہوں نے سجایا ہے اور ایک بار پھر نعرہ لگا دیں انشاءاللہ نعرہ رسالت اللہ پاک آپ کو سلامت رکھے آپ کے جذبے کو سلامت رکھے اور اسی محبت اور خلوص کے ساتھ آپ سرکار کے نام کی محفلیں بھی سجاتے رہے اور سرکار کے خاص غلاموں کی تعلیمات پر بھی عمل کرتے رہے دوران گفتگو یا پھر میری زبان یا عمل سے کوئی غلطی کوتاہی سرزد ہو گئی تو اللہ کی بارگاہ میں توبہ کرتا ہوں اللہ پاک معاف فرمائے اور آئندہ غلطیوں سے بچائے سبحانک اللہم وبحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک واتوب الیک برحمتک یا ارحم الراحمین صلوا وسلموا علی الحبیب